प्यार से देता है खुदा उनको इस प्यार से देखता है जो आँखें में जो क्यों करते गुजरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत जब पुल सिरात से गुजर रही होगी
میری امت کو سلامتی سے گزار دے. تو حضور کی اس دعا کو مد نظر رکھتے ہوئے میرے سید اعلی حضرت امام اہل سنت وجد کا رخ کیا. حضور کی دعا پر اتنا ناز ہے, پتہ ہے اللہ نے حضور کی دعا قبول فرمائی. رضا تجھ سے اب بجد کرتے گزری رضا تجھ سے اب بجد کرتے گزری رضا تجھ سے اب بجد کرتے خوبصورت انداز میں ہدیہ انعام پیش کر رہے تھے. آپ احباب عظیم بستی کا استقبال ذرا کر لیجیے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. اس علاقے کے نوجوان سکالر, نوجوان عالم دین, پہلے مفتی جناب محترم الوقاف واجب الاحترام لائق صدر احترام حضرت علامہ مولانا مفتی محمد وسیم حیدر قادری رضوی صاحب تشریف لا چکے ہیں. میں آپ ہی کو اپنی طرف سے اور انجمن اسوائے حسنہ کی انتظامیہ کی طرف سے خوش آمدید پیش کرتے ہیں. آپ آباب جو ہے نظم و ضبط کا بھی خیال رکھیں اور ذوق کے لیے ایک نعرہ بھی لگاتے جائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. بلا تاخیر ہی ہدیہ انعام کے مدنس ہوں جناب محمد وقاص حسین قادری صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور ہدیہ انعام کا حضور سے کرے کون ہے پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں. ان سے قبل جو عرصہ پڑھ رہی تھی ان کے حاضری کے دوران جناب محمد عثمان زبید قادری صاحب نے تشریف لائے. آپ کو اپنی طرف سے اور انتظامیہ کی طرف سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں. آپ سوال کیجیے جناب محمد وقاص حسین قادری صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والصلاۃ والسلام علی سیدنا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ کے سید نبی اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکر گزار حسن امتیاز قاضی بھائی کا اور قابل محمد بھائی کا اور انجمن اسوائے حسنہ کا. ان کے دوست نے پاس سے محفل پاک میں حضور لکھا ہے. حسن بھائی کا عبد الحمد کا حکم ہوا تو میں حاضر ہو گیا. مختصر سی حاضری ہے, اس کے بعد ان شاء اللہ عثمان بھائی بھی حاضری پیش کریں گے. اور بابا جبان جو دیوار کریں گے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم حبیب اللہ. ہمارے والے پہلے کچھ اشعار پر ہو چکے تو سامنے ہو جائے گا. اللہ ہی اللہ کیا کرو دکھ نہ کسی کو دیا کرو جو دنیا کا مالک ہے نہ اسی کا دیا کرو. اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کب چہرے پہ
Subhanallah, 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 Subhanallah,
Oh,